السلام علیکم دوستو، میں لطیف سلمان اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹیکنیکل لطیف سلمان۔ دوستو، سنا ہے کہ مونیٹیزیشن جو ہوتا ہے یوٹیوب میں وہ 10,000 ویوز کے بعد ہوتا ہے، لیکن مجھے، میں ایک پٹھوں نیا چینل بنایا تھا، اس پہ جو سو میں چینل بناتے ہی مونیٹیزیشن شروع ہو چکا ہے۔ ہم دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ میں نے یہ چینل 2 دن پہلے بنایا تھا، مجھے اس کا جو سو مونیٹائزیشن بناتے ہی شروع ہو چکا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ ویڈیو مینیجر میں جانے کے بعد یہاں دیکھیے کہ مونیٹائزیشن شروع ہو چکا ہے، مونیٹائز بول کے بتا رہا۔ میں چینل 10 اگست کو شروع کرا تھا، 8 اگست کو شروع کرا تھا، دیکھیے آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ میں ساتھ ہی جو ہے سو مونیٹائزیشن آن کرا، یہ جو ہے سو آن ہو چکا ہے۔ ایک اور چینل ہے میرا انیس مووی ٹرکس بول کے، اس پہ جو ہے سو شروع کر کے بہت دن ہو رہا، لیکن اس پہ جو ہے سو مونیٹائزیشن آن کرنے کے لیے یہ جو ہے سو 10,000 ویوز بول کے بتا رہا۔ یہ بات کچھ سمجھ میں نہیں آئی، پھر جو ہے سو میں پرسوں ایک نیا چینل بنایا تھا، اس پہ جو ہے سو 7 انچ مونیٹائزیشن آن ہو چکا ہے۔ ٹھیک، اگر یہ بات کسی کو سمجھ میں آئے تو پلیز کامنٹ کریں، لکھیں۔ ٹھیک ہے نا دوستو، اگر یہ میرا ویڈیو پسند آیا تو لائک شیئر کرنا نہ بھولیں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ٹھیک ہے نا دوستو، آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ پھر اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔